اگر آج کشمیر کی آواز
श्रीनगर के इलाकों में बहुत से जम्मू के इलाकों में बगैर कश्ती हम इलाकों तक नहीं पहुंच सकते मगर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने करम किया फजल किया यकीनन पानी कम होगा उसके बाद राहत के काम का आगाज होगा आज एक बेहतरीन मौका हिंदुस्तान की आवाम के सामने आया है जो बता दे कि ना सिर्फ अपनी जबान से कहते हैं कि कश्मीर हमारा रूप हिस्सा है बल्कि कश्मीर आवाम से भी हमको अपनी मोहब्बत का इजहार करना पड़ेगा अजीज आज वहीं पर हमारे मुल्क में जो सजा सुनती आ रही है अफसोस तो मुझे इस बात का है कि हिंदुस्तान के वजीर आजम को 15 अगस्त के दिन लाल किले से खड़े होकर बहुत से ऐलान किए वहां पर वजीर आजम ने यह ऐलान किया कि मैं हिंदुस्तान की आवाम से बात का मुतालबा करता हूं कि 10 साल तक फिर हवाला फसादात पर रोकथाम कर दिया है वजीर आजम हमको तुम्हारी इस बात से मुखालिफत नहीं है इख्तलाफ नहीं है क्यों 10 साल क्यों नहीं 100 साल तक क्यों 100 साल क्यों नहीं हमेशा के लिए हिंदुस्तान की सरजमीन से सरकारा फसादात का खात्मा कर दिया जाए मगर हिंदुस्तान की आवाम आपकी जमात से वजीर आजम आपसे सवाल करती है कि बताओ तुमने तो ऐलान कर दिया कि 10 साल तक फसादात नहीं होने चाहिए मगर ये कौन सा मिजाज है कि तुम्हारी असली जमात तो आरएसएस है आरएसएस के सरदार मोहन भगवत कहते हैं कि मुल्क हिंदू राष्ट्र है हम पूछना चाहते हैं मरकजी हुकूमत से क्या हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है या हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र है ये सवाल मैंने पार्लियामेंट में हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर से भी किया था आज के जलसे से عوام کے درمیان میں کھڑا ہو کر اسدالدین اویسی مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے اور سوال کرتا ہے کہ بتاؤ تمہاری جماعت آر ایس ایس کا سربراہ یہ کہتا ہے کہ ہندوستان ہندو راشٹر ہے کیا ہندوستان ہندو راشٹر ہے یا ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے اس کا جواب مرکزی حکومت کو دینا پڑے گا اس کا جواب ہندوستان کے وزیر اعظم کو دینا پڑے گا اگر یہ ملک ہندو راشٹر ہے تو ہمارے ہندوستان کے دستور کو پھاڑ کر پھینک دیا جائے اگر نہیں ہے تو تم کو کھڑے ہو کر کہنا پڑے گا کیونکہ ان تمام لوگوں نے ہندوستان کی آئین پر حلف کیا کہ وہ ہندوستان کی آئین پر حلف دیتے ہیں اگر ہندوستان کی آئین پر تم نے حلف کیا تو یہ آئین تم سے سوال کرتا ہے یہ ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن تم تمام سے سوال کرنا ہے کہ جواب دو ان لوگوں کا جو کہہ رہے ہیں کہ ملک ہندو راشٹر یہ ملک ہندو راشٹر نہیں ہے بابت یہ ملک ہندو راشٹر نہیں بن سکتا یقیناً بی جے پی کامیاب ہوئی اور میں نے پارلیمنٹ میں جیسا کہا یہ آج جو ایک پاؤ بنا دیا گیا تھا کہ مسلم ووٹ بینک مسلم ووٹ بینک میرے عزیز دوستو حقیقت یہ ہے کہ مسلم ووٹ بینک نامی کوئی چیز نہیں مسلم ووٹ بینک نامی کوئی چیز نہیں اگر مسلم ووٹ بینک نامی چیز ہوتی تو ہندوستان کی لوک سبھا میں 23 مسلم آبادی کے لوک سبھا اتنے کم تعداد کو دور رکھے ہوتے اگر مسلم ووٹ بینک ہوتا تو اتر پردیش میں 18% کی آبادی مسلمانوں کی اور ایک بھی منتخب نہیں ہوتا اگر مسلم ووٹ بینک ہوتا تو آندھرا ریاست سے کوئی مسلم لوک سبھا کا ممبر منتخب تو نہیں ہوتا اگر مسلم ووٹ بینک ہوتا تو مہاراشٹرا کے 13% مسلمانوں میں ایک بھی مسلمان لوگ نے لوک سبھا منتخب نہیں کر پائے اگر مسلم ووٹ بینک ہوتا تو کرناٹکا سے کیوں نہیں ایک مسلمان بھی منتخب ہو سکا اگر مسلم ووٹ بینک ہوتا تو بہار مسلم اور بینک نہیں ہے ہاں اکثرتی کا بیٹا اور بینک ہے جس کو آر ایس ایس نے ایک کر دیا یہ ان کی کامیابی یہ ان کی کامیابی عزیزان ملت اسلامیہ جہاں پر وزیر اعظم نے اعلان کیا 15 اگست کے دن کہ ہندوستان سے 10 سال کے لیے فسادات کا خاتمہ ہونا چاہیے ٹھیک ہے اچھی بات ہم اختلاف نہیں مگر سوال یہ پیدا ہوا
وہاں جہاد ایک فانسی برائی ہے، سماجی برائی ہے وہاں پر۔ بی جے پی کے صدر نے اپنا بھی کہے اس کے اندر انتظار کہ لب جہاد ایک سماجی برائی ہے۔ لب جہاد ہوتا ہے کیا مجھے بتائیے آپ؟ جہاد کے معنی عادت سے تو ہم سے زیادہ معلوم ہو، موہن بھگوت کو عادت سے کے تمام لفظ جہاد نہیں، ایک بین الاقوامی سازش ہے۔ کہا بین الاقوامی سازش ہے، جیسے کتنے ہوئے بتاؤ مسلمان، کتنے ہوئے مسلمان مجھے بتاؤ، کوئی ڈیٹا ہے آپ کے پاس؟ اتر پردیش میں کتنے ہوئے، بہار میں کتنے ہوئے، حیدرآباد میں کتنے ہوئے، دلی میں کتنے ہوئے، بمبئی ممبئی میں کتنے ہوئے، مجھوڑا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کے خلاف نفرت کو پیدا کیا جائے، مسلمانوں کے خلاف نفرت پیدا کیا جائے، اقلیتوں کے خلاف ایک آواز اٹھایا جائے، ایک ماحول کو پیدا کیا جائے، اور اکثریتی طبقے سے کہہ کر پیغام دیا جائے کہ اپنے بچوں کی حفاظت کرو ورنہ مسلمان بچے لے کے بھاگ جائے۔ یہ کون سا جہاد؟ ہم پوچھنا چاہتے ہیں جہاد کے معنی بتاؤ ہم کو آپ، کیونکہ جہاد کے معنی ہم جانتے ہیں اور وہ معنی یہ نہیں ہے۔ وہ معنی یہ نہیں ہے، یقیناً ملک کا کانسٹیٹیوشن، ملک کا دستور ہر بالغ لڑکے اور لڑکی کو اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنے پسند سے شادی کرے، پسند سے شادی کرے، مگر یہ آپ ہمارے خلاف نفرت پیدا کرنا لب جہاد، لب جہاد تو پھر کیا ضرورت پڑی بی جے پی کے بڑے بڑے لیڈروں کو یہ تمام سازیاں کرنے، ان کا نام نہیں لینا چاہتا میں، ایک ترجمان ہے ان کے پارٹی کے، ایک نائب صدر ہے ان کی پارٹی کے، کہ یہ بھی لب جہاد کیے بی جے پی کے پاس ایک بہت بڑا ایکٹرس بھی ہے، کیا انہوں نے بھی لفظ جہاد کیا؟ مگر مقصد کیا ہے کہ نفرت کا بیج بویا جائے، اور پھر مرکزی حکومت یہ نہیں جان پا رہی ہے، بھول جا رہی ہے کہ اس سال وہ یہ طے کر چکے، اعلان کر چکے کہ ہندوستان سے 12 لاکھ کروڑ کا ٹیکسز ملے گا، 12 لاکھ کروڑ، پچھلے سال 10 لاکھ کروڑ ٹیکس ملے تھے، اب یہ نئی حکومت کہہ رہی ہے کہ 12 لاکھ یعنی 2 لاکھ کروڑ زیادہ۔ اگر یہ لب جہاد کے نام پر یہ کرکٹ میچ چلتا رہے گا تو کہاں 2 لاکھ کروڑ کا، 10 لاکھ کروڑ کا بھی آپ ٹارگیٹ پار پار کر سکتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں کہ ملک کی معیشت بڑے 9% تک جائے ہم تک تلاش نہیں ہے، مگر یہ کہاں پر پہنچے گا؟ عزیزان ملت، آج یہی چیزیں ہیں جس پر آپ کو غور کرنا ہے کہ کیسے نفرت کی دیواروں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ وہ اتر پردیش کی سرزمین جہاں سے مجلس اتحاد المسلمین کے موجود رکن آج کے جلسے میں موجود ہیں، اعظم گڑھ میں 3 مرتبہ ہم کو پرمیشن دیا گیا جلسے کا، اور 2 دن پہلے کینسل کر دیا جا رہا ہے۔ آج اسی اتر پردیش میں بی جے پی کے ایم پی بغیر پرمیشن کے جلسے کرتے اور ہم کو پرمیشن دے کر پرمیشن کینسل کیا جا رہا۔ ملائم سنگھ یادو صاحب، میں آپ کو پیغام دے کے آ رہا ہوں اور پھر دے رہا ہوں، آپ جتنا ہم کو روکیں گے انشاءاللہ تعالی اتنا آپ کا نقصان ہوگا، جتنا پولیس اتحاد اور مسلمین کو اتر پردیش آنے سے روکیں گے انشاءاللہ تعالی اتنا برا انجام تمہارا ہوگا۔ 2017 کے میں کیا ہوگا ملائم سنگھ؟ میں آج تم کو شوق کے جلسے میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اقتدار نہ تمہارے پاس، نہ تمہارے بیٹے کے پاس، نہ تمہارے خاندان کے پاس، نہ تمہاری جماعت کے پاس، نہ آدم خان کے پاس، انشاءاللہ تعالی جب 2017 کے سامنے انتخابات ہوں گے
ہم دھوکہ نہیں دے سکتے جہاد کے نام پر. کبھی تو قرآن پڑھ لو, سورہ حج کی آیات کو پڑھ لو جس سے ہم کو کیا بتایا گیا جہاد کے بارے. مگر نہیں, ملک میں نفرت کی فضا پیدا کرنا ہے. اتر پردیش کے بائی الیکشن کی اسمبلی سیٹوں کو حاصل کرنا ہے, مہاراشٹرا میں الیکشن ہے اسمبلی کے, ہریانہ میں ہے, جھارکھنڈ میں ہے. یہاں پر مسلمانوں کے نام پر غور کیا جائے, کیا اسی لیے اقتدار آپ کو ہندوستان کے عوام نے دیا؟ یہ فیصلہ ہندوستان کی عوام کو کرنا پڑے گا. جو لوگ سمجھتے تھے کہ نہیں ملک میں ترقی ہوگی, ملک میں فلاں ہوگا, آج آپ بتائیے کہ کیا اسی لیے کیا گیا؟ کیا اسی لیے کیا گیا کہ ملک ہندو راشٹر ہے؟ اگر یہاں پر ایک بچی اسلام قبول کرے گی تو سو مسلم بچیوں کو ہندو بنا دیا جائے گا. کہ یہ جملہ سننے کے لیے ہندوستان کے عوام نے اقتدار کیا؟ اگر ایک مرے گا تو سو مریں گے. ہیٹ اسپیچ کے نام پر کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. مگر اگر ہم بولتے تو ساری دنیا بولتی, دیکھو یہ بول رہے ہیں. یاد رکھو, ہم گنگوں کی نمائندگی نہیں کرتے, ہم مردوں کی نمائندگی نہیں کرتے. اگر تم اپنے منہ میں زبان رکھتے ہو تو ہم بھی اپنے منہ میں زبان رکھتے ہیں. اگر تم قانون توڑو گے تو یاد رکھو, ہم تم کو قانون دکھائیں گے, ہم تم کو قانون سکھائیں گے. اگر تم ڈراؤ گے تو یاد رکھو, ہم ڈرنے والوں سے نہیں ہے. اگر کوئی چار مینار کے دامن میں خاتون آ کر پکارتی ہے چنداروں کی طرح, تو یاد رکھو یہ ہندوستان کی کہیں اور سرزمین سرزمین دکھائیں تم یہاں کیسے وہاں پر سکرزم کا خاتمہ
اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھ کر بلند مان دعوے کرنا کہ 12% دیں گے بلا دیں گے ارے 12 دیتے پر دیں گے پہلے اس خطرے کا خاتمہ کرو اس خطرے کا مقابلہ کرو اور دیکھو یہ لوگ کیا کیا سازش کرتا ہے اور ان سوالوں کا جواب چاہیے عزیز دوستو ایک طرف وزیر اعظم کا ایک چہرہ میں جنت میں جاتا ہوں ان کے پیچھے ان کی عادت یہ تمام باتیں کرتی ہیں یا آج ان کا اپنی چہرہ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے 100 دن تو ناکافی ہے ایک حکومت کے لیے یقینت آنے والے مہینوں میں آپ اور ہم جان لیں گے کہ ان کی کیا مقاصد ہے یہ کیا مقاصد کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں جو بات ہی ہم الیکشن کے تقاریر میں کر دیے تھے تو ہمارے اسی لیے تو داتا کا نے کہا کہ جس نے اپنے نفس سے جہاد کیا وہی مارا
میرے عزیز دوستو، میرے نوجوانو، نفس سے مقابلہ کرو، نفس سے جہاد کرو، اور جو اپنے آپ کو نام نہاد خلیفہ کہتا ہے، نام ابو بکر رکھنے سے صدیق اکبر کی تمام خوبیاں اس پہ نہیں پیدا ہوتا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے خلافت میں آپ اپنے سپہ سالار کو چھوڑنے جا رہے ہیں، اور جب چھوڑنے جاتے ہیں تو اپنے سپہ سالار سے مخاطب ہو کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، پھلدار درخت کو، اونٹ کو اور معصوم جانوروں کو بغیر کسی وجہ کے ہلاک نہیں کرنا، بغیر کسی وجہ کے ہلاک نہیں کرنا. جو اپنا نام ابو بکر رکھ رہا ہے، کیا تم یہ بھول گئے ارشاد؟ کس نے دیا ان کو یہ؟ کس نے ان کو اجازت دی کہ جو اور اس ٹانگے کو کرائے پر دیتے ہیں،
کی جان دینا آسان ہے، جان بچانا مشکل ہے۔ آپ ہم جہاد کریں گے غریبی کے خلاف، ہم جہاد کریں گے یہ جہالت کے خلاف۔ کہ نوجوانوں میں تم کو یاد دلا رہا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ، کیا میرے آقا نے نہیں فرمایا کہ جہالت کے تمام جو تمام رواجات تھے ہم نے اس کا خاتمہ کر دیا، میں نے خاتمہ کر دیا، جو لوگ کے بھٹک تھا ان کو معاف کر دیا۔ عزیز دوستو، یہی فرق ہے، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ میرے نوجوانوں، میں تم کو دعوت دے رہا ہوں، یہ راستہ صحیح نہیں ہے۔ یہ کون سا راستہ ہے کہ تم اپنے والد سے پیسے لے کر جاتے ہو بغیر اپنے باپ کو پوچھے اور چیٹھی لکھتے ہو کہ جنت میں بلا رہا ہو؟ آپ کو کیسے معلوم آپ جنت میں جائیں گے؟ آپ کو کیسے معلوم آپ جنت میں جائیں گے؟ وہ حلیفہ بول کر سن لیے، انہیں وہاں بیٹھا ہوا ہے، 47 دن کے بعد میرے پاس تصاویر ہے کہ امریکہ کا ایم پی جان مکین کے ساتھ خلیفہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہاتھ ہم ہاتھوں میں خون ڈال، انٹرنیٹ کے ذریعے نوجوانوں کو جذبات پلایا جا رہا ہے۔ نوجوانوں، اپنے جذبات کو میں تمہارے سلام کرتا ہوں، مگر آؤ اس مبارک سرزمین میں جو ہمارے باپ حضرت آدم نے پہلا قدم یہاں پر رکھا، ہم یہاں غریبی کے خلاف، ناانصافی کے خلاف، ظالموں کے خلاف جہاد کریں، قانون کے دائرے میں رہ کر لڑیں۔ کیا تم تیار ہو؟ تو آؤ ساتھ ہو میرا، میری ذات کا نہیں میری جماعت کا ساتھ۔ سب سے بڑی ضرورت ہے آج اس بات کہ آج ہمارے بچیوں پر ظلم نہیں ہو رہا، کہ آج ہم نے اخبار میں نہیں پڑھا کہ ایک شوہر نے اپنے بیوی کا قتل کر دیا، مارا اس کو تو بیوی نے پھانسی کے لیے، تو بیوی کے بھائیوں نے آ کر بھائی بھائی کا قتل کر۔ آپ نوجوانوں، کیا تم کو یہ چیز نہیں لاتی؟ کیا تمہارے دل میں جذبات نہیں پیدا ہوتے کہ مجھے کچھ کرنا ہے؟ نوجوانوں، کاش سری نگر میں پورا کشمیر ڈوبا ہوا ہے، کشمیری کے گھروں گھر ڈوبے ہوئے، کیا تمہارا دل میں آواز، کیا تمہارے دل میں تڑپ نہیں پیدا ہوتی؟ کیا تمہاری آنکھ میں آنسو نہیں آتے کہ دیکھو یہ گھر ڈوب رہا ہے، یہ بچی رو رہی ہے، ایک ماں تڑپ رہی ہے، ایک باپ تڑپ رہا ہے، ایک بھائی تڑپ رہا ہے؟ تو نہیں، میں وہاں پر جاؤں مدد کرو، اگر میں ڈاکٹر ہوں تو وہاں پر جا کر مدد کرو۔ مگر میرے عزیز دوستو، ان تمام چیزوں سے ہم کو سوچتا ہے، سمجھتا ہے، دین کو سمجھتا ہے، علماء کی صحبت کا لائق سمجھتا، ورنہ یہ آرسل تو جاتی ہے کہ ہم کو سطح بدنام کر دیا جائے اور پھر ہم کو نشانہ بنایا جائے۔ یاد رکھو، آپ کو ہم کو دین سیکھنا ہے، دین پر عمل کرنا ہے، علماء کی صحبت کو اختیار کرو۔ یہ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے ان کی دو تقاریر کو سن لیے، ان کی دو جملوں کو سن لیے، یاد رکھو ان کو قرآن سنت کی کوئی تعلیم، ان کو کوئی چیز نہیں معلوم، تم ان کو اپنا ہیرو نہیں بنا سکتے۔ بیٹھو اپنے علماؤں کے ساتھ اور پوچھو ان سے کہ سعودی اویسی نے ایسا کہا تھا، کیا یہ سچ کہا تھا یا جھوٹ کہا؟ میں نوجوانوں سے دعوت دے رہا ہوں، جاؤ، ہم کو یہاں ہم کو تمام فتنوں کا خاتمہ کرنا ہے۔ اور ابھی یاد ملت ہمارے ملک میں نئے نئے فتنے بڑھ رہے ہیں، اقتدار بی جے پی کے پاس آنے کے بعد ان کا حال ایسا ہو گیا کہ حیدرآباد کی مشہور کہاوت ہے کہ نادیدے کو ملیدا ملا تو تاٹیا دینے کو ملا نہیں ملا۔ ہر روز ایک نئی بات ایسا کر دیں گے، وہ ہو جائے گا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کتابوں میں تبدیلی کی جا رہی ہے، کیا تبدیلی کی جا رہی ہے کہ جس وقت کہ ایپل کا نیا سیل فون آیا،
कांग्रेस पार्टी को जान लेना चाहिए कि सेक्युलरिज्म को बचाने की जिम्मेदारी हमारी नहीं है, हम सेक्युलरिज्म के कोई नहीं है, ये बोझ हिंदुस्तान की हर आवाम को उठाना पड़ेगा, ये बोझ हिंदुस्तान की हर आवाम को उठाना पड़ेगा। ये मेरे कंधे में डालकर 60 साल आप पहुंच चलाइए मुझे, अब मैं अकेला उठाने को तैयार नहीं। कांग्रेस पार्टी के लोगों को, सेक्युलर पार्टी के जिम्मेदारों को आगे बढ़ना पड़ेगा। ये मुस्तहदा मुस्तरका बोझ है जिसको मिलकर उठाना पड़ेगा। हमको रोका गया थाना महाराष्ट्र में, जहां कहीं हम जाना चाहते थे लव नगर आ जाता था कि मत आइए, मुंबई जाना चाहते थे तो मत आइए, थाना जाना चाहते थे मत आइए, मुंबला जाना चाहते थे मत आइए, दुलिया जाना चाहते थे मत आइए, सोलापुर जाना चाहते थे मत आइए, परभनी जाना चाहते थे मत आइए। जितना तुम हमको रोकते गए, आज वहां पर क्या है कि लोग बोल रहे कि खाली मजलिस को ना हमको यहां खाली मजलिस होना, यहां पर अब इलेक्शन का कानून नाफिज होगा तो क्या कांग्रेस राष्ट्रवादी हमको रोक सकेगी? अब आप हमको रोक सकेंगे मुंबई में? क्या आप हमको रोक सकेंगे कल इंशाअल्लाह ताला नाथद्वारा के जंक्शन पर मलिक इत्तेहाद और मुस्लिम का मुंबई में गतिमुस्तान जलसा होने जा रहा और मुंबई की तारीख का गतिमुस्तान जलसा होगा? कांग्रेसियों, एनसीपी के लोगों, अब कान में से रुई निकाल कर सुनना, कल तुम वहां पर क्या बोला जाए। और शिवसेना के वो भी सुनना वहां पर, क्योंकि हम दोनों को बोलने वाले बाद में फिक्सिंग करिए। कांग्रेस और बीजेपी शिवसेना हमारा स्थान, ये मैच फिक्सिंग का खातिमा उत्तर प्रदेश में भी करना, लेकिन सारा समाजवादी पार्टी और बीजेपी मिलकर मैच फिक्सिंग करने गए, इसका भी खातिमा इंशाअल्लाह उतारना होगा। अजीजा ने लिखा, आज हम एक ऐसी अजीम शख्सियत को खराज अकीदत पेश करने के लिए जमा हुए हैं, ना सिर्फ उनको बल्कि उनके साथ जो तमाम मरहूम मजलिस के मुखात कायदीन थे, हम उन तमाम को सलाम करते हैं। चाहे अब्दुल्ला ओवैसी रहमतुल्लाह अलैह हो, चाहे गौस पीर साहब हो, चाहे गुलाम गौस खां हो, चाहे उमर खान साहब हो, इस्माइल सभी हो, शेख मोहम्मद अख्तर हो, रहमत हुसैन जैदी हो, ऐसे ऐसे हिंदुस्तान लोग थे जिन्होंने अपना जिंदगी का एक एक लम्हा मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिम के लिए मजबूती के लिए लगाया। ये उस वक्त मजलिस को मजबूत किया जब मजलिस में इतना करिश्मा नहीं था, जब लोग मजलिस के जलसों में नहीं आते थे, और ऐसे पूरा युग दौर में मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिम का याद किया गया
ہم تم سے سوال کرتے ہیں بتاؤ ہماری جوانی زندگی کہاں ہے اقتدار تمہارے پاس تھا آخر کیوں ہم اس ملک میں اتنے کمزور ہو چکے ہیں بہرحال عزیز دوستو جمہوریت کی لڑائی جاری رہے گی ہم کو اپنی جماعت کو مضبوط کرنا ہے اور دعا کریے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم سے معصوم کشمیریوں کی مدد کرے اور دعا فرمائیے کہ مہاراشٹر کے اسمبلی انتخابات میں اللہ مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین کو مہاراشٹر کے ایوان زمین ہدایت تاکہ وہاں پر کوئی حق کی آواز کو بلند کر سکے واخر الدعوان